بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، کرونا کی وبا کی دوسری لہر جو چلی ہے اس میں جو مسائل لوگوں کے سامنے درپیش ہیں ان میں سے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ یہ ہے کہ ویکسینیشن کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس کو لے کر لوگوں کے دلوں میں طرح طرح کے سوالات پیدا ہو رہے ہیں. ایک سوال ماہ رمضان سے متعلق بھی ہے اور وہ سوال یہ ہے کہ روزے کی حالت میں ویکسین لینے سے کیا روزہ متاثر ہوتا ہے، روزہ ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر یہ کہ روزہ رکھا جا سکتا ہے، روزے کی حالت میں ویکسین لیا جا سکتا ہے. اس سوال کا جواب اہل علم نے دیا ہے، بہت پہلے سے دیا ہے کہ انجیکشن یا اس قسم کے ویکسینیشن جو بھی ہوتے ہیں وہ دو قسم کے ہو سکتے ہیں. ایک تو وہ جن کی حیثیت دوا کی ہے اور دوسرے وہ انجیکشن جن کی وجہ سے انسان کو تقویت ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، جن کی حیثیت غذا کی ہے. جو انجیکشن غذا کی حیثیت رکھتے ہوں، انسانی جسم کو طاقت دینے والے ہوں، طاقت افزا ہوں، ایسے انجیکشن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور روزے کی حالت میں آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. اور اگر دوا لینا ضروری ہے تو اسلام نے روزہ چھوڑ کر بعد میں قضا کر لینے کی آپ کو چھوٹ دی ہے. یہ مسئلہ ہے. لیکن جہاں تک یہ جو کرونا کے ویکسین کی بات ہے، صحیح مسئلہ یہ ہے کہ یہ صرف ایسا انجیکشن ہے جس کی حیثیت علاج کے انجیکشن کی ہے، اس کی وجہ سے روزے میں خلل نہیں ہوتا، اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو جو لوگ ویکسین لینا چاہ رہے ہیں اور لینے کی راہ میں آگے بڑھ رہے ہیں، ابھی 1 مئی سے باقاعدہ سب کے لیے تقریباً دروازہ کھولا جا رہا ہے، تو جو لوگ اس کو لینا چاہتے ہیں، روزے کے سلسلے میں فکر مند ہیں، ان کی اطلاع کے لیے یہ شرعی مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ روزے کی حالت میں ویکسین کے لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس سے آپ کا روزہ متاثر نہیں ہوگا. واللہ تعالی اعلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.